विलायत के मानने वाले इस पूरी कायनात को, इंसानियत को बताते हैं कि वो कौन सा खुदा है जिसे अली ने सजदा किया। आप जी सलामत रहे। अब जो मैं मिसरा पढ़ रहा हूँ ये शायरी नहीं है, कुरान की आयत है। खुदा और क्या करता है, पेश करूं भाई, इजाजत है कि दुरूद مقصر ہیں۔ آؤ دیکھو میں تمہیں بتاتا ہوں کہ میری سرزمین کے شیعہ کتنے بڑے مولائی ہیں۔ آج اس کو پتا چلے گا، سنو کہ درود آلے نبی پہ ہر دم جو بھیجتا ہے وہی خدا وہی مستحدین اکرام کو کہ جنہوں نے یہ تربیت کی ہے، ان شعرا کو میرا سلام ہے، وہاں پڑھنے والوں کو، مکتبت پڑھنے والوں کو میرا سلام ہے۔ کیا ملبہ بنایا ہے، کیا ماحول بنایا ہے۔ شعر پیش کر رہا ہوں، وہی خدا ہے ذہن میں رہے بھائی۔ انہوں نے کہا کہ جو نظر بھی رکھے سما دے بھی، جو خانہ لا شعور میں جگمگا رہا ہے۔ آئے علی کے ماننے والے آپ کو بتاتے ہیں خدا کون ہے۔ پیش کروں شعر بھائی، اجازت ہے؟ وہی خدا خدا نبی نبی کا شجرا جو فاطمہ